فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب میرا بندہ نوافل کے ذریعے میرا قرب حاصل کر لیتا ہے تو میرا محبوب بن جاتا ہے، جب بندہ میرا محبوب بن جاتا ہے تو میں اس کے کان بن جاتا ہوں جن سے وہ سنتا ہے، اس کی آنکھیں میں بن جاتا ہوں جن سے وہ دیکھتا ہے، اس کے ہاتھ میں بن جاتا ہوں جن سے پکڑتا ہے، اور اس کے پاؤں بن جاتا ہوں جن سے وہ چلتا ہے۔ صلی اللہ علیہ وسلم.